बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इशाल। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज हम बात करेंगे इमरान खान साहब की रिहाई के लिए अब तक क्या लाया अमल तैयार किया गया है और अब से कुछ देर के बाद पीटीआई क्या करने जा रही है खान साहब की रिहाई को लेकर, इस मुतालिक बात करेंगे। सलमान अकरम राजा साहब ने अपना एक अहम स्टेटमेंट दिया है जो कि आपके सामने रखना बहुत ज़रूरी है, उस पर बात करना बहुत ज़रूरी है। सोशल मीडिया पे भी ये बहुत वायरल चल रहा है, वो आपके सामने रखूँगी, उस पर बात करेंगे। अलीमा खान साहिबा का ट्वीट वो आपके सामने रखूँगी। इसके अलावा गंडापुर साहब का क्या किरदार है खान साहब की रिहाई को लेकर, वो कितनी कोशिश कर रहे हैं, उनका क्या किरदार है इस पूरे सिनेरियो में, ये आपके सामने रखूँगी, उस पर बात करेंगे। जंग के जो हालात पैदा हुए हैं इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान, इंडिया पाकिस्तान के जंग के मामलात इस वक्त कहाँ पहुँचे हैं, क्या हालात व वाक़यात चल रहे हैं, अब तक की क्या सूरत हाल है, उस बारे में बात करेंगे। सबसे पहले चलते हैं अब से कुछ देर के बाद, यानी कि आज 1 बजे, दिन 1 बजे, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान, जिसमें तमाम अपोजिशन पार्टीज़ शामिल हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये मूवमेंट स्टार्ट की थी तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान के नाम से। ये अपना एक नेशनल एजेंडा रखेंगे। आज दिन 1 बजे इजलास होना है, अहम तरीन इजलास, जिस एजेंडे का मेन जो मकसद है वो इमरान खान साहब की रिहाई है और इसको रिप्रेजेंट करेंगे महमूद अचकज़ई साहब। तो इस एजेंडे में इमरान खान साहब का एजेंडा तो ये तो मेन एजेंडा है, ठीक है, खान साहब की रिहाई, लेकिन इसमें बाकी क्या मामलात रखे जाते हैं, क्या नेशनल एजेंडा सामने रखा जाता है, मज़ीद क्या डिस्कशन होती है, ये तो एक बार इजलास हो जाए उसके बाद ही आपके सामने मज़ीद अपडेट्स रखी जा सकेंगी। बहरहाल आज तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान जो है वो अपना एक इजलास करने जा रही है जिसका मेन एजेंडा इमरान खान साहब की रिहाई होगा। आगे चलते हैं। अलीमा खान साहिबा ने ट्वीट किया इमरान खान साहब की रिहाई को लेकर। ट्वीट आपके सामने रखती हूँ, क्वाइट सिंपल, बिल्कुल सादा। रिलीज इमरान खान फ्रॉम इलीगल इम्प्रिजनमेंट, इमरान खान को गैर कानूनी कैद से रिहा किया जाए। पीपल वोटेड फॉर इमरान खान, लोगों ने इमरान खान को वोट दिया। देयरफॉर ही इज़ द ओनली वन दे विल ट्रस्ट विद डिसीजंस कंसर्निंग द सिक्योरिटी ऑफ पाकिस्तान, इसलिए वो वाहिद शख्स है जिस पर लोग एतबार करते हैं। किससे मुतलिक? पाकिस्तान की सलामती से मुतलिक फ़ैसलों पर लोग भरोसा करते हैं। हाउ कैन गवर्नमेंट विद ओनली 17 सीट्स एक्सपेक्ट पीपल टू स्टैंड बिहाइंड इट टू डिसाइड देयर फेट? अब ये 17 सीटों वाली जमात, जिनके पास तो मैंडेट है ही नहीं ना, ठीक है, 17 सीटों पे आके ना अहल लोग, करप्ट लोग जो है वो जो आकर मुसल्लत हो गए, ये कैसे लोगों से उम्मीद कर सकते हैं कि एक तो आप चोरी के मैंडेट पर आकर बैठे हो, दूसरा आप जो भी इनके लिए फ़ैसला करो, लोगों की ज़िंदगियों के फ़ैसले करो, पाकिस्तान के फ़ैसले करो, और लोग आपके गलत फ़ैसलों में भी आपके पीछे खड़े हो जाएं। आपके फ़ैसले अगर सही भी हो ना तो लोग उसको सपोर्ट करते हैं, उसके साथ खड़े होते हैं जिसको लोगों ने वोट दिया है। वो है 180 नशिस्तों वाला इमरान खान, जिसको आपने बेगुनाह जेल में रखा हुआ है, ठीक है। तो अलीमा खान साहिबा ने भी ये चीज़ बोली है और डिमांड की है रिलीज़ इमरान खान, और ये हर पाकिस्तानी की, हम सब पाकिस्तानियों की ये डिमांड है कि इमरान खान साहब को फौरी तौर पर रिहा किया जाए, क्योंकि इमरान खान है तो पाकिस्तान की बका है, और पाकिस्तान में कोई ऐसा लीडर नहीं है जो इमरान खान की तरह अपने मुल्क का दिफा कर सके, अपनी आवाम का दिफा कर सके, अपनी आवाम के लिए और अपने मुल्क की जो है आज़ादी और खुद मुख्तारी के लिए काम कर सके, वो इमरान खान ही है, ठीक है। आगे चलते हैं। सलमान अकरम राजा ने स्टेटमेंट दिया है अपना कि 1200-1500 लोगों के निकलने से इनकलाब नहीं आता। 26 नवंबर के एहतजाज में हर तहसील में 1200-1500 लोग निकले और वो भी तितर बितर हो गए जब उन्होंने देखा कि हम इतने ही रहेंगे जबकि हम लाखों की बात करते हैं। अब सलमान अकरम राजा साहब, आपकी इस बात से मुझे इख्तलाफ है। इख्तलाफ क्यों है? क्योंकि लोग निकलते हैं और 26 नवंबर को 1200-1500 लोग नहीं बल्कि लाखों की तादाद में लोग निकले थे। आपने बात करनी है तो आप पंजाब की बात करें कि पंजाब के लोग कहाँ पे थे, ठीक है। देखिए, लोग निकलते हैं, क़यादत छुप जाती है, क़यादत न जाने कहाँ होती है। उस दिन 26 नवंबर क्या आपको क़यादत का कोई बंदा नज़र आया? अली अमीन गंडापुर जो काफ़िले लेकर इस्लामाबाद पहुंचा, ठीक है, वो भी लोगों को, जब गोलियां चलना शुरू हुई, वो भी लोगों को बिना कुछ कहे बस आओ देखा ना तो भाग गया, ठीक है। और बाकी जो क़यादत के लोग हैं वो कहाँ पे थे? ये कहाँ पे थे? ये बैरिस्टर गौहर, उसकी तो दौड़ें लगी हुई थी कि हुकूमत से मुज़ाकरात चल रहे हैं, इमरान खान रिहा होने वाला है। वो तो इस किस्म की ट्वीट्स कर के दिखा रहे थे, ठीक है। आप 4 अक्टूबर का एहतजाज देखें या 26 नवंबर का एहतजाज, दोनों में लोग बड़ी तादाद में निकले। नहीं अगर कोई निकला तो क़यादत नहीं निकली, जिन्होंने इमरान खान के नाम पर वोट लिए।
یہ تصویر اس وقت سوشل میڈیا پہ وائرل ہے ان تمام لوگوں کی جنہوں نے خان صاحب کے نام پر ووٹ لیا اور اب تو یہ خان صاحب کا نام بھی لینا پسند نہیں کرتے، خان صاحب کا نام بھی نہیں لیتے۔ یہ اپنے فوٹو سیشنز کر رہے ہیں، یہ بیٹھے ہوتے ہیں مزے سے، پتہ نہیں پارٹیاں لگائی ہوتی ہیں، محفلیں لگائی ہوتی ہیں، وہاں بیٹھے ہوتے ہیں، فوٹو سیشنز ان کے چل رہے ہوتے ہیں، لیکن خان صاحب کی رہائی پر انہوں نے کوئی کام نہیں کیا۔ 2 سال ہو گئے ہیں، لیڈر بے گناہ جیل میں قید ہے۔ انہوں نے عوام سے وعدے کیے کہ ہمیں ووٹ دو، ہم عمران خان رہا کروا کے دیں گے۔ یہ ہر بار جو ہے وہ لارے لگاتے رہے کہ جی عید سے پہلے عمران خان آ جائے گا، سب سے پہلے تو نیا سال شروع ہونے سے پہلے عمران خان آ جائے گا، اس سال کے اینڈ میں عمران خان آ جائے گا، جنوری کے سٹارٹ میں عمران خان آ جائے گا، الیکشن سے پہلے عمران خان آ جائے گا، الیکشن کے فوری بعد عمران خان صاحب ہمارے درمیان ہوں گے، عید سے پہلے عمران خان رہا ہو جائیں گے، رمضان خان صاحب جو ہے وہ جیل سے باہر کریں گے، عید سے پہلے آ جائیں گے، عید کے بعد آ جائیں گے، چھوٹی عید آئی، بڑی عید آئی، کتنے بیچ میں مطلب کہ معاملات ہوئے، لیکن خان صاحب رہا نہیں کروا پائے۔ یہ لوگ اتنے زیادہ مطلب پتہ نہیں یہ بزدل ہیں کیا ہے۔ جب آپ کے پیچھے عوامی سمندر کھڑا ہو تو میرا نہیں خیال کہ آپ کو ڈرنا چاہیے، ہاں لیکن اگر ان کے مفادات اہم ہیں، ان کے عہدے ضروری ہیں، انہیں ڈر ہے کہ ان کا عہدہ چلا جائے گا، ان کے مفادات ختم ہو جائیں گے، شاید اس ڈر کی وجہ سے یہ عمران خان کا نام نہیں لے رہے۔ لیکن سلمان اکرم راجہ صاحب، میں آپ کی اس بات سے اختلاف کرتی ہوں کیونکہ عوام نکلتی ہے، ٹھیک ہے، لاکھوں کی تعداد میں 26 نومبر کو لوگ ڈی چوک پہنچے، ان پر گولیاں چلائی گئی، قیادت کا ایک بندہ نہیں تھا۔ اگر قیادت اگر پوری کی پوری وہاں موجود رہتی نا تو یقین کریں گولی نہ چلتی، ٹھیک ہے، قیادت وہاں موجود نہیں تھی، جیسے کہ ان سب کو پہلے سے پتا تھا کہ شاید یہاں پہ یہ حالات و واقعات بننے والے ہیں، گولی چلنے والی ہے، ٹھیک ہے۔ تو بند کمروں میں بیٹھ کے بس یہ فیصلے کرتے ہیں کہ جی احتجاج کینسل کر دو، ہم یہ بعد میں کر لیں گے، اور اس کے بعد ڈی چوک کا نام بھی نہیں لیتے ہیں، بڑھ کے مار کے پھر نام نہیں لیتے، یہ حالت ہے، ٹھیک ہے۔ لوگ نکلتے ہیں، لوگوں کو بلیم مت کریں، لوگوں کو لایا عمل تک نہیں دیا جاتا کہ بھائی وہاں پہنچ کے آگے ہم نے کیا کرنا ہے، کوئی لوگوں کو لایا عمل نہیں دیا جاتا، ٹھیک ہے۔ لوگ عمران خان کی محبت میں نکلتے ہیں، لوگ اپنے لیڈر کی رہائی کے لیے نکلتے ہیں، لیکن جو لوگ عمران خان کے نام پہ عہدوں کے مزے لوٹ رہے ہیں وہ لوگ نہیں نکلتے، وہ لوگ نظر ہی نہیں آتے، وہ چھپ جاتے ہیں، وہ یا تو فرمائشی گرفتاریاں دے دیتے ہیں یا پھر نظر ہی نہیں آتے، چند فوٹو سیشنز کروا کے اس کے بعد ان کا عطا و پتہ نہیں ہوتا کہ وہ کہاں پہ ہیں کہاں پہ نہیں ہیں۔ تو لوگ نکلتے ہیں، لوگوں کی بات نہ کریں۔ آج بھی لوگ آپ کو یہ چیز پریشرائز کر رہے ہیں کہ ڈی چوک چلو، ڈی چوک کیوں نہیں جاتے، وہاں جا کے احتجاج کیوں نہیں کرتے، ٹھیک ہے، آج بھی لوگ آپ کو یہ چیز پریشرائز کر رہے ہیں۔ لیکن مجھے بتائیں کون قیادت کا بندہ ہے؟ آپ کے سامنے جنید اکبر خان نے اپنا ایک پورا لایا عمل رکھا کہ کس طریقے سے خان صاحب کی رہائی ہو سکتی ہے، خیبر پختونخوا کو بند کیا جائے، مختلف شہرائیں بلاک کی جائیں، پھر دیکھیں کیسے خان صاحب رہا نہیں ہوتے، پیچھے سے بجلی کا پاور پلانٹ جو ہے وہ بند کر دیا جائے۔ لیکن جنید اکبر خان اکیلا نہیں کر سکتا، کیونکہ باقی جو لوگ ہیں قیادت کے وہ چاہتے ہی نہیں کہ عمران خان باہر آئے، یہ لوگ عمران خان کا سودا کیے بیٹھے ہیں۔ آپ عجیب بات کرتے ہیں کہ لوگ نہیں نکلتے، اور آپ یہ کیسی بات کرتے ہیں کہ لوگ تتر بتر ہو گئے تھے؟ آپ کو نہیں پتا کہ اس دن گولیاں چلائی گئی تھی، لوگ ان گولیاں چل رہی تھی پھر بھی لوگ وہاں پہ مقابلہ کر رہے تھے اس فسطائیت کا، ٹھیک ہے، بنا ان کے ہاتھ میں گولیاں نہیں تھی، ان کے ہاتھ میں بندوق نہیں تھا، اسلحہ نہیں تھا، وہ لوگ بنا کسی اسلحے کے وہ لوگ وہاں پہ مقابلہ کر رہے تھے، گولیاں کھائی ہیں لوگوں نے، شہادتیں دی ہیں، قربانیاں دی ہیں، خون دی ہے لوگوں نے، ٹھیک ہے۔ جب لوگ خون دے دیتے ہیں تو آپ اس طریقے سے آ کے تذلیل کرتے ہیں کہ لوگ تتر بتر ہو گئے تھے، یہ کیسی عجیب باتیں کر رہے ہیں آپ؟ تتر بتر قیادت ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، تتر بتر لوگ نہیں ہوتے۔ 4 اکتوبر کو بھی لوگ ہی فسائیت کا مقابلہ کر رہے تھے، شیلنگ کا مقابلہ کر رہے تھے، شیل کھا رہے تھے، آنسو گیس کا مقابلہ کر رہے تھے، وہ لوگ وہاں پہ گرفتاریاں ان کی ہو رہی ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے، علی امین گنڈا پور وہاں سے غائب ہو جاتے ہیں۔ جب ایک چیز ہماری تحریک کامیاب ہونے لگتی ہے، بیچ میں سے بندہ اٹھ کے جو ہے وہ ایسی حرکت کرتا ہے کہ ہماری تحریک وہیں کی وہیں رہ جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بات آپ نہ کریں، اس بات پہ میرے خیال سے آپ کو معافی مانگنی چاہیے۔ 26 نومبر کو جن لوگوں کو گرفتار کیا گیا، ایک تو بیچارے بے گناہ نہتے، ٹھیک ہے، ان کو اتنا ٹائم، ان کو 6 مہینے جیلوں میں رکھ کے ان کو 4 مہینے کی اب سزائیں دے دی گئی ہیں۔ کیا انصاف دلایا آپ نے؟ جن لوگوں پر گولیاں چلائی گئی، جو لوگ شہید ہوئے، وہ بھی ماؤں کے لال تھے، وہ بھی ماؤں کے لختے چکر تھے، ان لوگوں کو کون سا انصاف دلایا آپ نے؟ تو یہ بات میرے خیال سے آپ کو ایسی بات بالکل نہیں کرنی چاہیے کہ 1200-1500 لوگ نکلے، لاکھوں کی تعداد میں لوگ نکلے تھے۔ آپ ویڈیوز اٹھا کے دیکھ لیں کتنے لوگ تھے، اب وہاں موجود ہوتے تو آپ کو پتا ہوتا پھر کہ کتنے لوگ ہیں کتنے نہیں ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آگے چلتے ہیں۔
गंडापुर साहब का क्या किरदार है इमरान खान साहब की रिहाई को लेकर। गंडापुर मिनरल एंड माइंस बिल पे बहुत फोकस कर रहे हैं। वो आके जब तनकीद होती है, तनकीद का निशाना बनाया जाता है, तो गंडापुर साहब कहते हैं कि कोई बिल में पढ़ के मुझे बता दे कि उसमें कोई ऐसी चीज़ है जो हमारे सूबे के ख़िलाफ़ हो या वफाकी हुकूमत के पास इख्तियारात जाएँ। बड़ा वो इस तरीके से आके गुस्से में आके जो है वो इस तरह से स्टेटमेंट अपनी देते हैं। मिनरल एंड माइंस बिल बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन इमरान खान की रिहाई ज़रूरी नहीं है। इमरान खान की रिहाई पे 2-4 बड़के मार के और उसके बाद आप खामोश हो जाओ। और फिर इनके भी आगे से टाउट्स हैं जो इनको डिफेंड कर रहे होते हैं, ठीक है, जिन्होंने जो शायद इमरान खान को भूल चुके हैं। सही है, तो हम तो इमरान खान साहब को नहीं भूल सकते हैं। हम तो सवाल करेंगे, क़यादत का कोई भी बंदा हो, कोई भी, हम उससे सवाल करेंगे। एक पूरे सूबे की हुकूमत दी अली अमीन गंडापुर को, क्या अली अमीन गंडापुर रास्ते बंद नहीं कर सकता, शहराएं ब्लॉक नहीं कर सकता? लोग अपने दम पे वहाँ पे शहराएं ब्लॉक करते हैं, ठीक है, लोग अपने दम पे करते हैं शहराएं ब्लॉक, और वहाँ पे क्या अली अमीन ताउन नहीं कर सकता? उल्टा सवाबी धरने में सवाबी धरना कैंप जो लगाया गया वो तोड़ फोड़ कर दिया जाता है। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर ये चीज़ें होती हैं, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर तोड़ फोड़ होता है, गिरफ्तारियां होती हैं। किसकी हुकूमत है? अली अमीन गंडापुर की। अली अमीन गंडापुर की हुकूमत में अगर ये सब होगा तो फिर हमें बताए ना, फिर हम क्या सोचें कि इमरान खान साहब की रिहाई को लेकर अली अमीन गंडापुर कितना सीरियस है। ये सीरियसनेस है, ठीक है, कि मिनरल एंड माइंस बिल बड़ा ज़रूरी है, लेकिन इमरान खान की रिहाई ज़रूरी नहीं है। कभी जो इन्होंने किया हो, इन्होंने डी चौक का रुख किया हो, पहले आते हैं 12 अजला क्रॉस करके चले जाते हैं, दूसरी बार आते हैं तो गोली चलती है तो कारकुनान को वहीं पे बिना कुछ के कारकुनान को छोड़ के भाग जाते हैं। तो गंडापुर साहब का ज़्यादा फोकस अपने फ़ोटो सेशंस पे है आजकल। अपने आगे से टाउट्स रखे हुए हैं जो इनकी वीडियोस बना के उनको जो है वो अपलोड कर रहे होते हैं। लश पश गाड़ियों से ये निकल रहे होते हैं, एयर कंडीशन कमरों में बैठते हैं, एयर कंडीशन गाड़ियों में बैठते हैं। लीडर वहाँ पे गर्मी हो सर्दी हो, वहाँ पे किस हाल में है कोई परवाह नहीं है। उसके नाम पे वोट लेके यहाँ पे मज़े हो रहे हैं, याशियाँ हो रही हैं, लेकिन उसकी रिहाई के लिए कुछ नहीं करना, क्योंकि हमारे जो मफादात हैं, हमारे जो याशियाँ लगी हुई हैं, हम जो खान साहब का नाम कैश कर रहे हैं, अगर इमरान खान बाहर आ गया तो हमारी याशियाँ ख़त्म हो जाएंगी ना। तो बेहतर है इमरान खान जेल में रहे। ये बात मैंने आपको उस वक्त भी बताई थी जब अली अमीन गंडापुर पहले भी जब भाग आया था। मैंने आपको बताया था कि अली अमीन गंडापुर को ये बात जो है ना, इस बात की गारंटी दी गई है कि तुम करो गद्दारी, तुम्हें इमरान खान से सामना नहीं होगा, तुम्हारा इमरान खान बाहर नहीं आएगा। इमरान खान साहब के 9 मई केसेस भी लग चुके हैं, उनके 8 गालिबन केसेस 9 मई के रह चुके हैं जिनमें ज़मानत मंजूर होनी है। 9 मई के केसेस भी लग चुके हैं, और 190 मिलियन पाउंड केस जिसमें पहले ये कहा जा रहा था वो केस 2025 में लगाया ही नहीं जाएगा, लेकिन अब वो केस भी लगा दिया गया है। 8 मई को उसकी भी हेयरिंग है। और सेनेटर एजाज चौधरी साहब की 9 मई केसेस में ज़मानत हो गई। रिहा कब किया जाएगा इसका कुछ पता नहीं, क्योंकि अदालत ऑर्डर कर देती है, लेकिन अदालती अहकामात माने जाते हैं नहीं माने जाते ये तो वक्त ही बताएगा। सदाम तरीन को भी रिहा कर दिया गया, सालार काकड़ भी रिहा हो चुके। अब खान साहब ने बोला था कि सबसे पहले उनके तमाम वर्कर्स को रिहा किया जाए, उसके बाद खान साहब रिहा होंगे। अपने आखिरी वर्कर तक खान साहब जो है वो अपनी रिहाई नहीं चाहेंगे किसी सूरत भी। तो अभी खान साहब के केसेस जो है वो लग चुके हैं, देखते हैं इनमें क्या मामलात रखे जाते हैं। पहले के केसेस में भी अब तक इंसाफ नहीं हुआ खान साहब के साथ। खान साहब को ज़मानतें भी दी जाएँ या खान साहब को रिहाई के ऑर्डर्स भी दिए जाते हैं, तो निज़ाम दीन इस वक्त खौफज़दा है खान साहब से, और अपनी हटदर्मी और अपनी ज़िद और अना के आगे इतना ज़्यादा जो है वो बरहम है निज़ाम दीन कि वो इमरान खान साहब की मकबूलियत से खौफज़दा है, इमरान खान साहब से खौफज़दा है, जिसकी वजह से वो खान साहब को जेल में ही रखना चाहता है, खान साहब को रिहा नहीं करना चाहता। तो अदालतें तो ऑर्डर्स कर भी देती हैं अगर, तो उस पर अमल दरामद नहीं की जाती है। बहुत सारे मामलात में हमने देखा कि नहीं, अदालती अहकामात को नहीं माना जा रहा है। जैसे कि खान साहब से मुलाकातों के मामले में खान साहब को फुली आइसोलेट किया गया है। आज 42 दिन से ऊपर हो चुके हैं, आई थिंक 44-45 डेज़ हो चुके हैं। खान साहब से, खान साहब की बहनों को नहीं मिलने दिया जा रहा। जिन लोगों से खान साहब मिलना चाहते हैं उनसे खान साहब को नहीं मिलवाया जा रहा है, लेकिन अपने जो कंप्रोमाइज़ लोग हैं उनको मिलवाया जा रहा है, और फिर वो फ़िल्टर मैसेज खान साहब का ला के बाहर दे देते हैं। तो अब इन केसेस में क्या होगा, क्या इसमें इंसाफ किया जाएगा नहीं किया जाएगा, ये तो वक्त ही बताएगा। खान साहब की रिहाई सबसे अवलीन तरजीह है, क्योंकि खान साहब बेगुनाह कैद में हैं, और जजेस को भी इस चीज़ पर ख़ुद एक्शन लेना चाहिए, नोटिस लेना चाहिए, क्योंकि जो चीफ़ जस्टिस होता है ना, उसके पास अज़ ख़ुद नोटिस लेने का इख्तियार होता है। लेकिन शायद हमारे जजेस ये बात भूल चुके हैं, और आइन और कानून और इंसाफ की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं, अदलिया को
عدلیہ کو زنجیروں میں جکڑ دیا گیا ہے، شاید یہی وجہ ہے کہ ججز جو ہے وہ از خود نوٹس نہیں لے سکتے. ججز جو ہے وہ فارورڈ ایز ریسیوڈ فیصلے کرتے ہیں، جو ان کو فارورڈ کیا جاتا ہے وہیں پڑھ کے سنا دیتے ہیں اور بات ختم. پھر ان کا فیصلہ مانا جاتا ہے یا نہیں مانا جاتا، اس چیز سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. تو ججز کو بھی ہوش کے ناخن لینے ہوں گے، اور ایک سپریم کورٹ کا جو چیف جسٹس ہے اس کے پاس از خود نوٹس لینے کا اختیار ہے. ان کو بھی جاگنا ہوگا. جیسے بھی غیر آئینی ترمیم کے ذریعے ہی آپ جو ہے وہ پیدا ہوئے ہیں، آپ کو سوچنا ہوگا کہ آپ نے ایک عدالت اللہ تعالیٰ کی بھی لگنی ہے، وہاں پہ بھی جواب دینا ہے. دنیا ہی نہیں ہے اور آپ کا مفادات ہی نہیں ہے، چند ٹکے آپ کے کبھی نہیں رہنے اور قبر میں ساتھ نہیں جانے. آگے چلتے ہیں. انڈیا اور پاکستان کی جنگ کا جو ڈرامہ ہے، 10-12 دنوں سے یہ ڈرامہ جو چل رہا ہے، جو ہم دیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے. اب اس ڈرامے کی کیا صورتحال ہے؟ سب سے پہلے تو آپ سیریسنس کا اندازہ اس بات سے لگا لیں کہ ڈی جی آئی ایس پی آر عطا تارڑ کے ساتھ مل کر تمام پارٹیز کو بلاتے ہیں بریفنگ کے لیے کہ انہیں بریفنگ دی جائے گی، ٹھیک ہے. اب جس کانفرنس کو عطا تارڑ بریف کریں قومی سلامتی کو لے کے، سیکیورٹیز کو لے کے، تو آپ اس کی سیریسنس کا اندازہ بھی لگا سکتے ہیں اور آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کیا معاملات ہیں، ٹھیک ہے. اب پاکستان تحریک انصاف نے انکار کر دیا اس اجلاس میں شرکت کے لیے، اس میٹنگ میں شرکت کے لیے. عمران خان صاحب کے بغیر کسی صورت بھی وہ شرکت نہیں کریں گے، اور پھر آل پارٹیز کانفرنس بلائی جائے اور عمران خان صاحب کو لایا جائے، عمران خان صاحب کو بٹھایا جائے، ٹھیک ہے. یہ ڈیمانڈ کی جا رہی ہے. تو یہ ایک اچھا فیصلہ ہے پاکستان تحریک انصاف کا کہ انہوں نے شرکت نہیں کی، کیونکہ یہ بھی ایک ٹریپ تھا. دیکھیں مولانا فضل الرحمان شامل نہیں ہوا، بلاول بھٹو وہ شامل نہیں ہوا، اور نہ وہاں پہ شہباز شریف تھا، ٹھیک ہے. تو یہ بس ایک عوام کو دکھانے کے لیے، اور لوگوں کو عاصم منیر چاہتا ہے کہ لوگ اس کے قریب ہو جائیں، لوگوں کے دلوں میں کسی طریقے سے اپنے لیے نفرت ختم کی جا سکے، ٹھیک ہے. تو ایجنڈا یہ ہے، صحیح ہے. اس کا کوئی نہ تو پاکستان کی سلامتی سے ریلیٹڈ ایجنڈا ہے. پاکستان میں کیا دیکھیں، جنگ ہوتی ہے نا، اس طرف بھی بارڈر کے اس پار بھی اس پار بھی، دونوں طرف نقصان نہتی عوام کا ہوگا. ان حکمرانوں کا کوئی نقصان نہیں ہوتا، ان کے اپنے سیاسی مقاصد ہیں. اب آپ مودی کو دیکھیں، مودی اپنے بہار میں الیکشن جو جیتنا ہے اس نے، ٹھیک ہے، اس الیکشن کے لیے وہ ووٹ مانگتا ہے، وہ اس حملے کو سامنے رکھ کے اس کو جواز بنا کے ووٹ مانگتا ہے، ٹھیک ہے. اس نے الیکشن جیتنا ہے بہار کا، اس کے اپنے سیاسی مقاصد ہیں. ادھر پاکستان کی طرف آئیں تو یہاں پہ ان کے اپنے ایجنڈے، ان کے اپنے مقاصد ہیں، ان کے اپنے سیاسی مقاصد ہیں، اور ان کے اپنے عاصم منیر کے اپنے مقاصد ہیں، ٹھیک ہے. اب آپ اس چیز کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مریم نواز، شہباز شریف، نواز شریف، یہ لوگوں نے اپنے منہ سے ایک لفظ نہیں کہا انڈیا کے خلاف، مودی کے خلاف، حالانکہ وہ گلا پھاڑ پھاڑ کے پاکستان کو دھمکیاں دیتے رہے، ٹھیک ہے. تو انہوں نے ایک لفظ نہیں بولا. کیوں نہیں بولا؟ آپ کو اچھی طرح پتہ ہے کہ ان کے اپنے کاروبار ہیں وہاں پہ، اور مودی کے ساتھ ان کے تعلقات ہیں. یہ کسی صورت بھی پاکستان کے لیے، پاکستان کا مفاد ان کے لیے اہم نہیں ہے. ان کے لیے اہم ہے تو ان کا اپنا مفاد ہے، اور یہ اپنے مفادات پہ، پاکستانی مفادات پہ، یہ پاکستان کی سلامتی کو کبھی بھی جو ہے وہ فوقیت نہیں دیں گے، ٹھیک ہے. اب 150 افغان ٹرک جو ہیں وہ بارڈر کراس کر لیتے ہیں واگا بارڈر سے. اس طرف سے بھی کہا جاتا ہے کہ ہم جو ہے وہ بارڈر بند کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم بھی واگا بارڈر بند کر رہے ہیں، لیکن ٹرک وہاں سے کیسے گزر جاتے ہیں، یہ بڑی حیرت کی بات ہے. کیسی جنگ چل رہی ہے کہ وہاں سے 150 افغان ٹرک جو ہیں وہ گزر جاتے ہیں. اب انڈیا نے ایک اور چیز پہ پابندی لگائی ہے کہ جو بھی پاکستان کی جو شپس ہوتی ہیں نا، فلیگ جس پہ پاکستان کا ہوگا، وہ وہاں پہ انٹری نہیں کر سکتے. ان کو بین کیا ہے. ان کی دیکھا دیکھی پاکستان نے بھی کہا، ہم نے بھی بین کر دی ہے. پاکستان، انڈیا کی کوئی پروڈکٹ پاکستان سے ہوتی ہوئی نہیں جا سکتی ہے، ٹھیک ہے. دیکھیں یہ کبھی بھی خود سے ڈیسیژن نہیں لے سکتے، یہ کبھی بھی فیصلے خود سے نہیں کر سکتے بھائی ہم نے کیا کرنا ہے کیا نہیں. یہ ہمیشہ ان کی دیکھا دیکھی کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں ہم پانی بند کریں گے، یہ بھی ادھر سے کہتے ہیں ہم ایئر اسپیس بند کر دیں گے. مطلب یہ خود سے کچھ بھی نہیں کہہ سکتے، یہ ان کو فالو کر کے بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. کچھ تو سالڈ خود کرو نا، کچھ تو سالڈ سا خود بھی کرو. نہیں، انڈیا نے جو ہے وہ پانی بند کر دیا باقاعدہ سے. ابھی یہ خبریں آ رہی ہیں کہ پانی جو ہے وہ بند کر دیا گیا ہے باقاعدہ سے انڈیا کی جانب سے. پاکستان کیا کرتا ہے یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. اور لائن آف کنٹرول پہ وقتاً فوقتاً فائرنگ جاری ہے، وہ تو ویسے بھی ہوتی ہی رہتی ہے. وہ تو ایک یہ تو ایک مطلب کہ کریٹ کیا جاتا ہے، یہ سب کچھ ایک سیاسی مقاصد ہوتے ہیں میرے خیال میں، ٹھیک ہے. سیاسی مقاصد. دیکھیں جنگ اگر ہوتی ہے نا، جنگ کو لوگ بڑا ہلکا لیتے ہیں، جنگ کو لوگ بڑے ہلکے سے لیتے ہیں. جنگ میں پورے ملک تباہ و برباد ہو جاتے ہیں، پورے ملک کی اکانمیز برباد ہو جاتی ہیں. ہماری اکانمی تو ویسے کچھ نہیں ہے، ویسے ہی برباد ہے، ٹھیک ہے. تو جنگ میں نقصان عوام کا ہوگا، اس طرف ہو یا اس طرف ہو، دونوں طرف، کیونکہ دونوں طرف نیوکلیئر پاور ہے. پاکستان کے پاس بھی ایٹمی پاور ہے. اللہ تعالیٰ جنت میں اعلیٰ مقام دے ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو، جن کی وجہ سے پاکستان کو ایٹمی پاور ملا. اور ایٹ لیسٹ ہم بھی کھل کے کسی کو کچھ بول سکتے ہیں، ہم بھی انڈیا کا جواب دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے. صرف اس وجہ سے کیونکہ ہمارے ہاتھ میں بھی ایٹمی پاور ہے، ٹھیک ہے. اس طرف بھی ایٹمی پاور ہے. تو جب دو نیوکلیئر پاورز ٹکراتے ہیں
روس اور یوکرین کی آپ اگزامپل لے سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے یوکرین کی تو پوری اکانومی تباہ ہو گئی، برباد ہو گئی، ٹھیک ہے. تو دونوں طرف جو ہے وہ نقصان عوام کا ہوتا ہے. اس چیز کو ہلکے میں نہ لیا جائے. اور لوگ بھی مذاق اڑاتے ہیں جنگ نہیں ہوگی، لوگ اس کو سیریس نہیں لے رہے، لیکن ہم مطلب میں یہ کہوں گی لوگوں سے کہ وہ مینٹلی طور پر اس چیز کے لیے تیار بھی رہیں، کیونکہ ہونے کو کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور بہتر ہے کہ اپنے سٹاکس کر لیا جائے، فوڈ سٹاک کر لیا جائے، یا کیونکہ ضروری ہے یہ. جب دیکھیں جنگ کے حالات پیدا ہوتے ہیں تو قید کے صورتحال بھی، آپ فلسطین کی اگزامپل لے لیں. فلسطین میں کھانے کو کچھ نہیں ہے، پینے کو پانی نہیں ہے، ٹھیک ہے. اور جس حالت میں وہ رہ رہے ہیں، اس چیز کا اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ معاف کرے اور اللہ تعالیٰ رحم کرے فلسطین پر، کیونکہ مسلمان ملکوں نے تو اتنا کچھ ساتھ نہیں دیا ہے فلسطین کا، ٹھیک ہے، جنگ کے معاملے میں. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید بہت ساری خبریں بھی ہیں، وہ بھی آپ کے سامنے رکھوں گی اگلے ولاگ میں. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے اور میرا چینل سبسکرائب کر لیجیے گا تاکہ ہماری آواز مزید مضبوط ہو سکے. پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد.